अलग नगरी पहला बाब। हूँ नहीं हूँ। रह रह कर मुझे ख्याल आता कि मैं हिंदुस्तान को छोड़कर पाकिस्तान क्यों चला आया। हालांकि बम्बई में मुझे 4 कॉन्ट्रैक्ट मिल चुके थे। ज़िंदगी में पहली बार हज़ारों रुपए कमाने की सूरत पैदा हो गई थी। इसके बावजूद मैं बम्बई में मुतमईन नहीं था। सहमा सहमा, उखड़ा उखड़ा। लाहौर पहुंचकर मैं यूं मुतमईन हो गया था जैसे पंछी घोंसले में आ बैठा हो। हालांकि लाहौर मेरा कोई घर ना था, जरिया माश ना था। क्या मैं इसलिए मुतमईन हो गया था कि पाकिस्तान में आ गया था? नहीं, ये कैसे हो सकता था? मुझे पाकिस्तान से कोई लगाव ना था। मैंने कभी पाकिस्तान को अपनाया ना था। जब क़याम पाकिस्तान की तहरीक चल रही थी तो मैं हैरान हुआ करता था कि मुसलमान पाकिस्तान बनाने के लिए क्यों बेताब हो रहे हैं। हालांकि मुझे अच्छी तरह शऊर था कि हिंदुओं के दिल मुसलमानों के खिलाफ तासुब से भरे हुए हैं। वो नहीं चाहते कि मुसलमान किसी मैदान में आगे बढ़ें। उनके रास्ते में रुकावटें खड़ी करना हिंदू अपना धर्म समझते हैं। ये सब कुछ जानने के बावजूद मुझे क़याम पाकिस्तान से कतई हमदर्दी ना थी। शायद इसलिए कि मैंने खुद को कभी मुसलमान ना समझा था। मैं बराए नाम मुसलमान था, मर्दमशुमारी का मुसलमान। मेरे दिल में हिंदुओं की बड़ी इज्जत थी। बहैसियत कौम वो बड़ी खूबियों के मालिक थे। उनमें इज्जत था, मिठास थी, तहम्मुल था, रख रखाव था, इस्तकामत थी। वो मुसलमानों की तरह जज्बाती ना थे, जोश में ना आते थे, अपनी मोमबत्ती दोनों सरों पर जलाने के शौकीन ना थे। मेरे जहन में सियासत का खाना सिरे से खाली है। सियासी खबरों से मुझे कतई तौर पर दिलचस्पी ना थी। सरसरी तौर पे सुर्खियां पढ़ लेता और मतन को नज़रअंदाज कर देता। मुसलमानों के अखबारात जज्बात में रंगे होते थे, इसलिए मैं रोज़नामा ट्रिब्यून पढ़ा करता था। कायदे-आज़म मुझे पसंद ना थे, उनमें इज्जत ना था, खाली वकार ही वकार। और फिर इस कदर खुद एतमादी और असूल परस्ती। असूल इंसान के लिए बनते हैं, इंसान असूलों के लिए नहीं बना। सबसे बढ़कर मुझे एतराज़ था कि कायद तबन सेकुलर थे, मुसलमानों की नुमाइंदगी करते थे, लेकिन इस्लाम से बाखबर ना थे। शख्सियत पर इस्लाम का रंग ना था। मगरबी मुफक्कर। दरहकीकत में खुद सेकुलर ख्यालात का मालिक था। मज़हब को अच्छा नहीं जानता था, अपने मज़हब पर शर्मसार था। मेरे दिल में शको शुबहात यूं भुन भुन करते जैसे भीड़ों का छत्ता लगा हो। ये छत्ता मैंने बड़ी मेहनत से पाला था। मगरबी उलमा ने मेरी राहबरी की थी। कॉलेज में मैं एक नालायक लड़का था। मुश्किल से बीए पास किया था। फिर मोहब्बत का एक बहुत बड़ा बुलबुला फटा तो गम गलत करने के लिए इत्तफाकन मेरे हाथ किताब लग गई और मैं मुताले में डूब गया। ये एक राह फरार थी, इल्म हासिल करना मकसूद ना था। इस ज़माने में उर्दू की किताबें आम ना थी। स्कूलों में सिर्फ उर्दू 8वीं जमात तक पढ़ाई जाती थी। 9वीं जमात में उर्दू ज़ुबान लाजमी ना थी। कॉलेजों में उर्दू ज़ुबान सिरे से राइज ही ना थी। मशरक़ी ज़ुबानों की दरसगाहें अलग थीं। MA MOL करने के बाद सिर्फ अंग्रेज़ी में BA पास करना पड़ता था, फिर कहीं BA की डिग्री हासिल होती थी। ऐसे तलबा को जो मशरक़ी अलूम के बाद BA की डिग्री हासिल करते थे, इस राह तमस्खुर धाया वो ठंडा कहा जाता था। मैं मशरक़ी ज़बानों और अदब से कतई तौर पर गोरा था, इसलिए मेरा मुतालिया सिर्फ अंग्रेज़ी तक महदूद था। इसके अलावा चूँकि इसकी हैसियत फ़रार की थी, इसकी कोई मंजिल ना थी, समत ना थी। इस मुताले से मुझे सिर्फ ज़हनी आवारगी हासिल हुई। मेरे ख़यालात सेकुलर हो गए और मैं मज़हब से दूर होता गया। अल्लाह मियाँ। मेरा जहन मगरबी मुफक्करों से ने तरतीब दिया था। जिस घर में मैंने परवरिश पाई थी, वहाँ खुदा का नाम बच्चों को डराने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अम्मा कहती, ना ना ये ना करो, अल्लाह मियाँ नाराज़ होंगे। दादी अम्मा कहती, ऐसा करोगे तो अल्लाह मियाँ गुस्सा होंगे। इन दिनों मेरे जहन में जो अल्लाह का तख़य्युल था, उसमें 2 बातें पेश थी। एक तो अल्लाह मियाँ बहुत बड़े थे, बड़े ज़बरदस्त थे। दूसरे वो बड़े लूदरंश थे, बात बात पर नाराज़ हो जाया करते थे। लेकिन अल्लाह मियाँ की नाराज़गी की धूंस बड़ों पर नहीं, सिर्फ बच्चों पर चलती थी। फिर ये भी था कि घर में कभी किसी ने ये नहीं कहा था कि अल्लाह मियाँ इस बात पर खुश होते हैं। यूँ लगता था जैसे अल्लाह मियाँ खुश होना जानते ही ना थे। मकतब में दाखिल हुआ तो वहाँ जाकर अल्लाह मियाँ की एक और बात ज़ाहिर हुई। पता चला कि अल्लाह मियाँ ने एक दोज़ख तख्लीक कर रखा है। उन्होंने एक बहुत बड़ी भट्टी तपा रखी है और उनका वाहिद शुगल ये है कि बंदों को पकड़ पकड़ कर इस भट्टी में डालते जाएं।
نتیجہ یہ ہوا کہ جوانی میں ذہنی طور پر اللہ کا منکر رہا اور جذباتی طور پر اللہ سے خوف زدہ رہا۔ مشکل یہ تھی کہ میری شخصیت کا بنیادی جذبہ خوف تھا۔ میں ایک ڈرا ہوا، سہما ہوا، تنہا اکیلا بچہ تھا۔ یہ خصوصیت صرف بچپن پر محدود نہ تھی، زندگی بھر میں ایک ڈرا ہوا، سہما ہوا فرد رہا۔ رات پڑتی اندھیرا چھا جاتا تو مجھ پر خوف طاری ہو جاتا۔ اس وقت خدا یاد آ جاتا۔ دن کے اجالے میں خدا کی کوئی حیثیت نہ رہتی، بلکہ دن کے وقت میں خدا کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔ لاہور پہنچ کر دوسرا جذبہ جو میرے دل میں پیدا ہوا حیرت کا تھا۔ حیرت کی بات تھی کہ میں صحیح سلامت لاہور کیسے پہنچ گیا۔ پہنچنے کے امکانات بہت کم تھے۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس خیال کو توجہ سے ہٹا دوں، دوسری باتوں کی طرف توجہ مبذول کروں، لیکن جتنا میں اس خیال کو ذہن سے نکالتا اتنا ہی وہ مسلط ہوتا۔ پتہ نہیں ایسا کیوں ہوتا ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے۔ خوف یا تو خطرے کے آنے سے پہلے یا اس کے گزر جانے کے بعد پیدا ہوتا ہے۔ خطرے کے وقت انسان چند ساتھ کے لیے بے خوف ہو جاتا ہے۔ خطرہ گزر چکا تھا، لیکن اب اس کی ایک ایک تفصیل میرے ذہن میں آ رہی تھی۔ خوف طاری ہو رہا تھا، خوف اور حیرت۔ وہ کوائف جو خطرے کے دوران دھندلے پڑ گئے تھے اب وضاحت سے سامنے آ رہے تھے۔ سوچتا قتل و خون کے اس جھگڑے میں کیسے بچ نکلا۔ حیرت بڑھتی جا رہی تھی۔ اتفاقات۔ 30 ستمبر کو میں ٹرک لے کر لاہور سے بٹالے پہنچا تھا، جو پٹھان کوٹ روڈ پر امرتسر سے 24 میل دور ضلع گرداسپور میں واقع ہے، اور جو خلاف اصول خلاف توقع بھارت میں شامل کر دیا گیا تھا تاکہ اپنے والدین، بھائی بہنوں اور بیٹوں کو پاکستان لے آؤں۔ بٹالے کے ہندوؤں نے اعلان کر دیا تھا کہ وہ 30 ستمبر کے بعد مسلمانوں کو سمجھ لیں گے۔ 1 اکتوبر کو بٹالے کے مسلمانوں پر بہت بڑا حملہ ہونے والا تھا۔ اگرچہ تقسیم 14 اگست کو ہو چکی تھی، لیکن شہر میں مسلمان فرنٹیئر فورس مقیم تھی جسے 30 ستمبر کی رات کو وہاں سے ہٹا لیا جانا تھا۔ اگر میں 1 دن کی تاخیر سے بٹالے پہنچتا تو مفتیہ محلے کی اینٹ سے اینٹ بجائی جا چکی ہوتی اور وہاں جلتے ہوئے ڈھیر کے سوا کچھ باقی نہ ہوتا۔ میرا عین وقت پر پہنچ جانا کیا محض اتفاق تھا؟ پھر جب ہم ٹرک میں سوار بٹالے سے امرتسر کی جانب آ رہے تھے تو سڑک پہ کوئی بلوائی نہ تھا، صرف کوے تھے، کتے تھے، چیلیں تھیں اور گدھ تھے جو سڑک پر پڑی ہوئی لاشوں کو جھنجھوڑ رہے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ بلوائیوں کو اطلاع مل چکی تھی کہ گرداسپور سے مسلمانوں کی پہلی ریفیوجی ٹرین آ رہی ہے۔ یہ خبر سن کر تمام بلوائی ریلوے لائن کے 2 رویا قطاریں بنائے ٹرین کے انتظار میں کھڑے تھے۔ انہوں نے ہاتھوں میں درختوں کی ٹہنیاں اٹھا رکھی تھی تاکہ دور سے جھاڑیوں کی قطاریں معلوم ہوں۔ سڑک سے ریل کی لائن صاف نظر آتی تھی۔ بلوائیوں نے ہمارے ٹرک کو سڑک پر چلتے ہوئے دیکھا تھا، دیکھ کر نعرے بھی لگائے تھے اکھنڈ بھارت سے جانے نہ پائیں، لیکن وہ ڈرتے تھے کہ اگر سڑک کی طرف آئے تو ریفیوجی ٹرین ہاتھ سے نکل جائے گی۔ ٹرین میں سوار ہزاروں مسلمانوں کو تہ کرنے کی لذت کے مقابلے میں ٹرک کے چند ایک مسلمانوں کو قتل کرنے کی کیا حیثیت تھی؟ رہ کر مجھے خیال آتا کہ اگر اس روز ریفیوجی ٹرین کی آمد نہ ہوتی تو ہم سب کی بوٹیاں سڑک پر بچھی ہوتی۔ کیا یہ بھی ایک اتفاق تھا؟ پھر جب ہم امرتسر میں داخل ہو رہے تھے تو سپاہی نے ہاتھ دکھا کر ہمیں روک لیا تھا اور ساتھ ہی سڑک کے پہلو میں چھپے ہوئے بلوائیوں کو اشارہ کر دیا تھا۔ بلوائی ٹرک کی طرف دوڑے تھے، پھر پتہ نہیں کیا ہوا، چوک کے سپاہی کی جگہ ایک رومی ٹوپی والا ابھر آیا۔ اس نے ہمارے ٹرک کو راستہ دے دیا تھا۔ ٹرک چل پڑا اور بلوائی پیچھے رہ گئے۔ پھر ٹرک ڈرائیور نے، جو ایک فوجی تھا، ٹرک کو سڑک سے اتار کر کھیتوں میں ڈال دیا تھا۔ وہ رومی ٹوپی والا کون تھا؟ سکھوں کے گھر میں رومی ٹوپی؟ بات میری سمجھ سے بالا تر تھی۔ امرتسر سے اٹارمی تک یہاں وہاں سکھوں کے جتھے موجود تھے۔ وہ ٹرک کو دیکھ کر چنگھاڑتے تھے، نعرے لگاتے تھے، کرپانیں ہلاتے تھے، لیکن کسی نے ٹرک پر حملہ نہیں کیا تھا۔ کیوں؟ وہ یوں کھڑے تھے جیسے کسی نے ان کو کیل دیا ہو۔ کیا یہ سب اتفاقات تھے؟ پھر مجھے بمبئی سے لاہور آنے سے متعلق تفصیلات یاد آ جاتی۔ بمبئی میں احمد بشیر اور مجھے قطعی طور پر علم نہ تھا کہ قیام پاکستان سے پہلے ہی
پاکستان کو جانے کے راستے بند کر دیے جائیں گے اور مسلمانوں کے قتل و خون کا بازار گرم ہو جائے گا۔ بمبئی میں ہمارے پاس روپیہ ختم ہو گیا تھا۔ ضروری تھا کہ لاہور جا کے پبلشر سے رقم حاصل کی جائے۔ میں نے احمد بشیر سے کہا تم جاؤ، وہ نہ مانا، لہٰذا مجھے خود لاہور آنا پڑا۔ دقت یہ تھی کہ ہمارے پاس کرائے کی رقم بھی نہ تھی، لہٰذا ادھار مانگنا پڑا۔ بمبئی میں ادھار حاصل کرنا آسان کام نہیں۔ جس گاڑی میں سے میں لاہور پہنچا وہ آخری گاڑی تھی۔ اس کے بعد امرتسر سے لاہور کا راستہ بند ہو گیا۔ حملے شروع ہو گئے۔ اگر قرض حاصل کرنے میں 1 دن کی تاخیر ہو جاتی تو میں کبھی لاہور نہ پہنچ پاتا۔ اگر میں لاہور نہ پہنچتا تو ٹرک لے کر بٹالے نہ پہنچ سکتا، اور عین ممکن تھا کہ میرے تمام عزیز بٹالے میں ہی ختم ہو جاتے۔ اتنے سارے اتفاقات، میری حیرت بڑھتی جاتی تھی۔ اگر میرا اللہ پر ایمان ہوتا تو سمجھتا کہ یہ سب اللہ کا کرم ہے، یوں حیرت شکر گزاری کے جذبات میں بدل جاتی۔ لیکن میرے ذہن میں اللہ کے کرم کا کوئی مفہوم نہ تھا، لہٰذا میں حیرت کے سمندر میں ڈبکیاں کھاتا رہا۔